दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुर्र शहवार तौसीफ से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सदर ममलकत ने बैनुल इलाकाई कारोबारी मौके बढ़ाने के लिए पाकिस्तान, चीन और आसियान के रुकन मुल्कों पर मुश्तमिल तिजारती तिकोन के क़याम की तजवीज़ पेश की है। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में अमन और अफ़गान पनाहगज़ीनों की अपने वतन बाइज़्ज़त और बावक़ार वापसी का ख़्वाहिशमंद है। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस से मज़ीद 54 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। बाबा गुरु नानक देव जी के 551वें जन्मदिन की तक़रीबात में शिरकत के लिए सिख यात्री आज पाकिस्तान पहुँच रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने पाकिस्तान की तरफ से मुल्क में भारत की रियासती हिमायत से होने वाली दहशतगर्दी के खिलाफ पेश किए गए शवाहिद का संजीदगी से जायजा लेने की यकीन दहानी कराई है। भारत की दारुल हुकूमत नई दिल्ली में रोजगार के लिए खतरे का बाइस बनने वाले नए कवानीन के खिलाफ किसानों के एहतजाज के दौरान पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें हुईं। और अब खबरें तफसील के साथ। सदर आरिफ अलवी ने बैनुल इलाकाई कारोबारी मौके बढ़ाने के लिए पाकिस्तान, चीन और जनूब मशरक़ी एशियाई मुल्कों की तंजीम आसियान के रुकन मुल्कों पर मुश्तमिल तिजारती तिकोन के क़याम की तजवीज़ पेश की। चीन के शहर नैनिंग में मुनक़िदा 17वीं चीन आसियान नुमाइश से आज ऑनलाइन खिताब में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की पायदार मौशी इस्तेहकाम की पॉलिसियाँ और कारोबारी आसानियाँ चीन और आसियान के रुकन मुल्कों को मुख्तलिफ शोबों में तिजारती ताउन बढ़ाने के लिए पुरकशिश मंडी फराहम करती हैं। सदर ममलकत ने कहा कि कोरोना वायरस की वबा के बावजूद पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम हुई और दूरस मौशी इस्लाहात की बदौलत मुल्क में ऑनलाइन कारोबार को फ़रोग़ मिला है। उन्होंने कहा कि हम आसियान के रुकन मुल्कों और चीन की खुसूसी इक़्तिसादी जोन में सरमायाकारी के लिए हौसला अफजाई करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान पायदार इक़्तिसादी पॉलिसियाँ कारोबार करने में आसानी के साथ साथ नुमायाँ तब्दीली लाई हैं। आसियान के रुकन मुल्कों और चीन को बरामदात से मुताल्लिक़ उन्होंने कहा कि टेक्सटाइल, गोश्त और सब्जियों समेत खाने पीने की अशिया, आलाते जराही, मादनियात और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इस हवाले से अहम शोबे साबित हो सकते हैं। सदर आरिफ अलवी ने मुल्क की सकाफत और वरसे को महफूज बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि हमारी तहजीब और वरसे में हमारे खाने, मौसीकी, अदब, शायरी और हज़ारों बरसों पर मुश्तमिल तारीख शामिल है। सदर ममलकत ने कहा कि सबसे अहम हमारा जज्बा ईसार और वो अक़दार हैं जो हमें अपने बुजुर्गों और मुआशरे के महरूम तबक़ात का ख्याल रखने का सबक देती हैं। इस्लामी ताउन तंजीम के वज़राए ख़ारिजा की कौंसिल का 2 रोज़ा इजलास आज नाइजर की दारुल हुकूमत नियामी में शुरू हो रहा है। 2 रोज़ा इजलास के दौरान उम्मत मुस्लिमा को दरपेश मसाइल, खास तौर से इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगेंडे से निमटने पर गौर किया जाएगा। इजलास में फ़लस्तीन और जम्मू कश्मीर के तनाज़ात और इस्लामी ताउन तंजीम से बाहर के ममालिक में मुस्लिम अक़लियतों की सूरत हाल पर भी गौर होगा। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी शुरका को भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की संगीन सूरत हाल और मकबूजा इलाके की आबादी का तवाज़ुन तब्दील करने के भारतीय हथकंडों से आगाह करेंगे। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में अमन और अफ़गान पनाहगज़ीनों की अपने वतन बाइज़्ज़त और बावक़ार वापसी का ख्वाहिशमंद है। ये बात उन्होंने आज नाइजर के दारुल हुकूमत नियामी में इस्लामी ताउन तंजीम के वज़राए ख़ारिजा की कौंसिल के 47वें इजलास के मौके पर अपने अफ़गान हम मनसब मोहम्मद हनीफ अतमार से मुलाकात में कही। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अपने हमसाया ममालिक में अमन के लिए अपना मुसालहती किरदार जारी रखेगा। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि अफ़गान क़यादत को उन अनासिर से बाखबर रहना चाहिए जो अफ़गानिस्तान में अमन की कोशिशों को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रज़ा ने कहा है कि पाकिस्तान ताजिकिस्तान के साथ 2 तरफ़ा फ़ौजी ताउन बढ़ाने का ख़्वाह है। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ने ये बात ताजिक सदर ईमान अली रहमानोव और दूसरे सीनियर हुक्काम से मुलाकातों के दौरान कही। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी ताजिकिस्तान के सरकारी दौरे पर हैं। इन मुलाकातों के दौरान फ़रीक़ैन ने सलामती, इंसदाद दहशतगर्दी समेत बाहिमी दिलचस्पी और 2 तरफ़ा ताउन के मुख्तलिफ पहलुओं और ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान के हवाले से मौजूदा इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख़याल किया। ताजिक हुक्काम ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की पेशावराना सलाहियतों की तारीफ़ करते हुए दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में उनकी कुर्बानियों को सराहा है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस से मज़ीद 54 अफराद जाँ बहक हो गए। ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक इस दौरान 43,214 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए, जिनमें से
3,113 افراد میں اس وائرس کی تشخیص ہوئی۔ وبا سے اب تک صحت یاب ہونے والے مریضوں کی مجموعی تعداد 3,35,881 ہو گئی ہے۔ اس وقت کورونا کے 45,533 مریض مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے مرحومہ بیگم شمیم اختر کی نماز جنازہ اور تدفین میں شرکت کے لیے قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف اور ان کے صاحبزادے حمزہ شہباز کی 5 روزہ پیرول پر رہائی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق انہیں آج سے اگلے ماہ کی 1 تاریخ تک رہا کیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے پاکستان کے اندر بھارت کی ریاستی دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی طرف سے جمع کرائے گئے شواہد کا سنجیدگی کے ساتھ جائزہ لینے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا کہ سیکرٹری جنرل سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ بھارت پر دباؤ ڈالیں کہ وہ پاکستان کے اندر ریاستی دہشت گردی بند کرے اور تقریبی سرگرمیوں سے باز رہے۔ منیر اکرم نے کہا کہ اقوام متحدہ کی سیکرٹری جنرل نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کو سراہا اور ایک ذمہ دار ریاست کے طور پر ہمارے کردار کو تسلیم کیا ہے۔ بابا گرو نانک دیو جی کے 551ویں جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے بھارت سے سکھ یاتری آج پاکستان پہنچ رہے ہیں۔ یاتری واہگہ بارڈر کے ذریعے پاکستان پہنچیں گے۔ مرکزی تقریب جنم استھان ننکانہ صاحب میں پیر کو منعقد ہوگی۔ بھارت کے دارالحکومت نئی دہلی میں کسانوں کے لیے روزگار کے لیے خطرے کا باعث بننے والے نئے قوانین کے خلاف احتجاج کے دوران مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپیں ہوئیں۔ پولیس نے کسانوں کو شہر میں داخل ہونے سے روکنے کے لیے آنسو گیس اور پانی کا استعمال کیا۔ بھارت میں مودی کی سربراہی میں بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت کی طرف سے متعارف کرائے گئے نئے قوانین پر لاکھوں کسانوں کو تحفظات ہیں۔ ان قوانین کا مقصد کسانوں کی فصلوں کی خریداری کے عمل کو آزادانہ بنانا ہے، تاہم کسانوں کا موقف ہے کہ اس اقدام سے کسان بڑے تاجروں کے رحم و کرم پر ہوں گے۔ لندن میں قائم معروف پالیسی ساز ادارے انٹرنیشنل انسٹی ٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز نے خبردار کیا ہے کہ بھارت کے پاکستان کے ساتھ مسئلہ کشمیر پر مذاکرات سے مسلسل انکار کی پالیسی سے علاقائی اور بین الاقوامی امن کو سنگین خطرات لاحق ہیں۔ جنوبی ایشیا کے بارے میں اپنا تازہ ترین رپورٹ میں انسٹی ٹیوٹ نے کہا کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان حکومتی سطح پر مذاکرات اور درپردہ سفارتکاری نہ ہونے کی وجہ سے غلط فہمیاں اور بدگمانیاں بڑھ رہی ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کشمیر دونوں ملکوں کے درمیان بنیادی تنازع ہے اور کسی بھی طرف سے کسی بھی قسم کے حملے سے اس تنازع پر کشیدگی خطرناک رخ اختیار کر سکتی ہے۔ بھارتی بحریہ کا تربیتی طیارہ MiG 29 کے بحیرہ عرب میں گر کر تباہ ہو گیا۔ طیارے کے ایک پائلٹ کو بچا لیا گیا جبکہ دوسرے پائلٹ کی تلاش جاری ہے۔ گزشتہ 1 سال کے دوران MiG 29 کے گر کر تباہ ہونے کا یہ تیسرا واقعہ ہے۔ ممتاز ادیب، شاعر اور تحریک پاکستان کے رہنما مولانا ظفر علی خان کی آج 64ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ وہ 1873 میں سیالکوٹ میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے تحریک پاکستان میں مثالی خدمات انجام دیں۔ مولانا ظفر علی خان کو اردو صحافت کا بانی قرار دیا جاتا ہے۔ ان کا انتقال 1956 میں آج ہی کے دن وزیر آباد میں ہوا۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں مولانا ظفر علی خان کی برسی کے حوالے سے خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، تاہم کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور شمالی بلوچستان کے پہاڑی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ آج دوپہر ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 20 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 22، کراچی 25، پشاور 21، کوئٹہ 16، مری 14، گلگت 15 اور مظفر آباد 18 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، اننت ناگ اور شوپیاں میں موسم جزوی طور پر ابرآلود اور سرد، جبکہ لیہ، پلوامہ اور بارہمولہ میں موسم انتہائی سرد اور خشک رہے گا۔ آج دوپہر ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت: سری نگر، بارہمولہ، پلوامہ، اننت ناگ اور شوپیاں میں 3 ڈگری سینٹی گریڈ، لیہ -9 اور جموں میں 24 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ صدر مملکت نے بین الاقوامی کاروباری مواقع بڑھانے کے لیے پاکستان، چین اور آسیان کے رکن ملکوں پر مشتمل تجارتی تکون کے قیام کی تجویز پیش کی ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان افغانستان میں امن اور افغان پناہ گزینوں کی اپنے ملک باعزت اور باوقار واپسی کا خواہش مند ہے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کورونا وائرس سے مزید 54 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ بابا گرو نانک دیو جی کے 551ویں جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے سکھ یاتری آج پاکستان پہنچ رہے ہیں۔
اقوام متحدہ کی سیکرٹری جنرل نے پاکستان کی طرف سے ملک میں بھارت کی ریاستی حمایت سے ہونے والی دہشت گردی کے خلاف پیش کیے گئے شواہد کا سنجیدگی سے جائزہ لینے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ بھارت کے دارالحکومت نئی دہلی میں روزگار کے لیے خطرے کا باعث بننے والے نئے قوانین کے خلاف کسانوں کے احتجاج کے دوران پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں ہوئیں۔ اسی کے ساتھ اب تک کی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔